मेरे अजीज़ो, मैं खुदा का खादिम और आपका भाई पास्टर वकाश अलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। आज का जो हमारा मौजू है वो है मोहब्बत और सब्र। जब हम कलाम में ज़बूर 40 को देखते हैं तो उसमें लिखा है कि मैंने सब्र से खुदावंद पर आस रखी, तब उसने मायल होकर मेरी सुनी। और हम अपनी कलीसियाओं में ये ज़बूर गाते भी हैं, मैं सब्र दे नाल आस रख के यहोवा दी करदा सा इंतज़ारी। बहुत खूबसूरत ज़बूर है और बेशक हौसला और तक़वियत देता है। जो आपके दरमियान में बात रखना चाह रहा हूँ वो ये है कि हम ये गाते हैं, पढ़ते हैं, तक़वियत भी पाते हैं, लेकिन सब्र से नहीं करते। सब्र कैसे किया जाए, ये बहुत ख़ास बात है। ये ज़बूर जो है ये दाऊद बादशाह से मंसूब है और दाऊद बादशाह वो है जिसके लिए खुदावंद ने कहा कि मेरे दिल की मर्जी के मुवाफिक मुझे ज़मीन पर एक शख्स मिल गया। और दाऊद बादशाह की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि खुदावंद के सिवा कुछ नहीं है। सलातीन की किताब में लिखा है कि सवाए हित्ती उरिया के मामला के दाऊद सारी ज़िंदगी खुदावंद के किसी हुक्म से बाहर नहीं रहा और खुदा ने कोई गुनाह उसके ज़िम्मे नहीं लगाया सवाए हित्ती उरिया के कत्ल के। बाइबल हमें बताती है कि जो मोहब्बत करता है वही सब्र करता है। मैं किसी को ये बात समझा रहा था और मैंने उनको एक दुनियावी मिसाल दी। मैंने उनसे कहा कि जब किसी मर्द औरत को या लड़का या लड़की को मोहब्बत हो जाती है और वो एक दूसरे को वक्त देते हैं कि फलां वक्त में मैं आऊँगा, तो दूसरा फरीक जो है वो इंतज़ार करता है। फ़र्ज़ करें अगर 10 बजे का टाइम है तो पहली तो बात है वो 9 बजे पहुंच जाता है वहाँ पे और सारी रात इंतज़ार करता है कि कब सुबह होगी, कब 10 बजेंगे और मैं जाके उसको मिलूँगा। और वो उस जगह पे 9 बजे पहुंच जाता है। अब इंतज़ार शुरू हो जाता है, 10 बज जाते हैं, वो नहीं आता। पास से गुजरने वाला उसको कहता है उसने नहीं आना तो चला जा। वो कहता नहीं नहीं उसने आना है, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। 11 बजते 12 बजते और वो दूसरा फरीक जो है वो नहीं आता और बल्कि किसी और दिन मिलने का वादा कर लेता है कि कल, अच्छा आज तो नहीं मैं आ सका तो कल मिलेंगे हम। और वो जो इंतज़ार कर रहा है वो बखुशी अगले दिन के लिए फिर मुंतज़िर हालत में चला जाता है। उकताता नहीं है, किसी और तरफ नहीं जाता, बल्कि सब्र से इंतज़ार करता है। आप ये देखिए कि अगर दुनियावी मामलात में सब्र इतना अहम है तो रूहानी मामलात में इसकी कितनी ज़रूरत है। और इसीलिए जो रूह की नेमतें हैं गलतियों 5 बाब में, उसमें मेरा ख्याल है कि ये जो मोहब्बत का फल है उसमें ये खुशी, इत्मीनान और तहम्मुल, चौथा फल आता है। पहला फल मोहब्बत पैदा हो गया, अब फल के आगे झैली हिस्से जो है उसमें अगर मोहब्बत को शामिल करें तो चौथा, वरना ये तीसरा है। मोहब्बत होगी तो खुशी होगी, इत्मीनान होगा
اور پھر صبر پیدا ہوگا۔ خوشی کس بات میں ہے؟ مل جانے میں ہے، ملنے میں نہیں ہے۔ ہمیں خداوند نے چن لیا، یہی خوشی کی بات ہے، باقی اس کی تگ و دو ہے۔ اور اگر ہم اس میں پطرس کے خط میں دیکھیں تو پطرس کے خط میں وہ ذات الہی میں شریک ہونے کا جو ہمیں فرمان دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ دوسرا پطرس اور اس کا پہلا باب اور اس کی 5ویں آیت، بس اسی باعث تم اپنی طرف سے کمال کوشش کر کے اپنے ایمان پر نیکی اور نیکی پر معرفت اور معرفت پر پرہیزگاری اور پرہیزگاری پر صبر اور صبر پر دینداری اور دینداری پر برادرانہ الفت اور برادرانہ الفت پر محبت بڑھاؤ۔ یہاں محبت آخر میں آتی ہے۔ پہلی وہ سٹیجز ہیں جن کو طے کر کے ہم نے محبت تک پہنچنا ہے، اور غلطیوں میں محبت سے نیچے کو جاتے ہیں۔ ایک ہی بات ہے، یہ چیزیں پیدا ہوں گی تو ہم محبت کی طرف جائیں گے، اور اگر مسیح کی محبت ہم میں پیدا ہو گئی تو پھر غلطیوں 5 باب میں ہم آئیں گے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہم صبر نہیں کرتے، ویٹ نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ شاید ہمیں خداوند سے محبت نہیں ہے، ہمیں اس پر بھروسہ نہیں ہے۔ جس سے ہم محبت کرتے ہیں اس پر ہمیں بھروسہ ہوتا ہے، اس کو ہم اپنی ساری چیزیں پکڑا دیتے ہیں، چابیاں، پرس، کار، گھر، سب کچھ۔ اور جس سے محبت نہیں ہوتی اس کو ہم کچھ نہیں سپرد کرتے۔ اور اسی سبب سے آپ دیکھیے کہ اسی سبب سے کلیسیا اتنی دعائیں کرتی ہے، لوگ اتنی دعائیں کرتے ہیں، سنی کیوں نہیں جاتی؟ کیونکہ صبر سے آس نہیں رکھی جاتی۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ خداوند کرے گا، ہم لوگوں کو کہتے ہیں لیکن خود نہیں کرتے، اور ہماری جو ساری محنت ہے وہ بیکار چلی جاتی ہے۔ ہمارا دعا کرنا، ہمارا کلام پڑھنا، ہمارا روزہ رکھنا، اگر ہم صبر سے منتظر نہیں ہیں۔ عبرانیوں میں کیا لکھا ہے کہ انہوں نے وعدہ کی ہوئی چیزوں کو حاصل نہیں کیا۔ عبرانیوں 11 باب میں دور سے دیکھا اور خوش ہوئے، حاصل نہیں کیا، ملا نہیں ان کو، پر خداوند نے ان کو دکھایا کہ تم ایک دن یہاں ہوگے، اور وہ خوش ہوئے، آسمانی شہر کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا سارا دار و مدار خداوند کے ساتھ ہے، ان کی ساری بھاگ دوڑ خداوند تک ہے۔ لالچ سے اوپر آ گئے، خود غرضی سے اوپر آ گئے، مغروری کو چھوڑ دیا، حلیمی اختیار کی، خداوند کی عادتیں اپنے اندر سموئی اور خداوند کے نام کو جلال دیا۔ آپ بھی اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں سنی جائیں تو خداوند سے دل لگائیں، محبت کریں۔ جب آپ اس سے محبت کریں گے پھر آپ انتظار کریں گے، اور صبر سے انتظار کریں گے، گلہ شکوہ کیے بغیر۔ اس لیے کریں گے کیونکہ ہمارا فرض ہے کہ ہم انتظار کریں۔ کیوں؟ اس نے پہلے ہم سے محبت رکھی۔ سو محبت اور صبر، عشق اور صبر، یہ ایک ہی چیز کے ایک ہی سکے کے 2 حصے ہیں، ان کو الگ الگ نہیں کیا جا سکتا۔ بے صبرا پن کبھی ایمان پیدا نہیں ہونے دیتا، کبھی محبت پیدا نہیں ہونے دیتا۔ سو آپ بھی صبر کرنا سیکھیں، میں بھی سیکھ رہا ہوں، اور خداوند صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایمان رکھیں، بھروسہ رکھیں، خداوند نے وعدے کیے ہیں، پورے کرے گا، ضرور پورے کرے گا۔ اور کوشش کیجئے اپنے گھرانے کے لیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے باعث برکت ہوں، خوشی کا باعث ہوں، قوت کا باعث ہوں، اور اپنے روٹی پانی میں دوسروں کو شریک کیجئے۔ یہ خداوند کی طرف سے بابرکت ہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، بڑی برکت دے، جیتے رہیں۔